هبي أنصار الهدى، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی اچھی بات، رشتوں کو بھی وقت دیں۔ نئی نئی شادی ہوئی، کچھ دنوں بعد عورت نے شوہر سے طلاق لینے کے لیے مقدمہ دائر کر دیا۔ تاریخ پہ تاریخ پڑھنے لگی، طلاق ہونے تک ساتھ میں رہنا تھا، بات چیت بند تھی۔ عورت کا موبائل خراب ہو گیا، موبائل ریپیئرنگ والے نے کہا ایک ہفتہ لگے گا۔ عورت شوہر کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ وقت خراب ہو تو پھر بھی کٹ جاتا ہے، لیکن موبائل خراب ہو تو وقت نہیں کٹتا۔ میاں بیوی میں خوب بات چیت ہوئی، وکیل نے فون کیا، کل کی تاریخ میں طلاق ہو جائے گا۔ عورت نے کہا مجھے طلاق نہیں چاہیے، میرا موبائل خراب ہو گیا ہے، ان کے ساتھ وقت گزار رہی ہوں، وہ بہت اچھے آدمی ہیں۔ جتنا وقت ہم سوشل میڈیا، واٹس اپ، فیس بک کو دیتے ہیں، اگر ہم گھر والوں کو دیں تو محبت میں اضافہ ہو جائے۔ وقت رہتے پوچھ لیا کرو کیسے ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ پوچھنا پڑ جائے یہ سب کیسے ہو گیا۔ صدقے کی مختلف شکلیں، اپنے بھائی کے سامنے تمہارا مسکرانا تمہارے لیے صدقہ ہے، تمہارا بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا صدقہ ہے، بھٹک جانے والی جگہ میں کسی کو راستہ دکھانا صدقہ ہے، پتھر، کانٹا اور ہڈی کو راستے سے ہٹانا صدقہ ہے، ثواب کی نیت سے اپنے اہل و عیال پر خرچ کرنا بھی صدقہ ہے، اچھی بات منہ سے نکالنا بھی ایک صدقہ ہے، ہر قدم جو نماز کے لیے اٹھتا ہے وہ بھی صدقہ ہے، سب سے افضل صدقہ آپس میں دو بھائیوں میں صلح کروانا ہے، ہر ملنے والے شخص کو سلام کرنا بھی صدقہ ہے۔ سوچ اور الفاظ تبدیل کریں۔ کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے؟ نہیں، اللہ دیکھ رہا ہے۔ دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں؟ نہیں، اللہ ہر بات سننے والا ہے۔ کماؤ گے نہیں تو کھاؤ گے کہاں سے؟ نہیں، محنت کر کے کمانے والا اللہ کو محبوب ہے۔ چھوٹا خاندان، زندگی آسان؟ نہیں، توکل، صبر، قناعت اور اللہ کے چاہنے سے زندگی آسان ہوتی ہے۔ پیسہ ہے تو سب کچھ ہے؟ نہیں، ایمان ہے تو سب کچھ ہے۔ پیسے سے سارے کام بنتے ہیں؟ نہیں، اللہ کے چاہنے سے کام بنتے اور بگڑتے ہیں۔ میں اکیلا اپنے گھر کو چلا رہا ہوں؟ نہیں، مجھے اور میرے گھر والوں کو اللہ اپنی قدرت سے چلا رہے ہیں۔ زمانہ بڑا خراب ہو گیا ہے؟ نہیں، لوگ خراب ہو گئے ہیں۔ جھوٹ کے بغیر تجارت کاروبار ناممکن ہے؟ نہیں، سچ کے بغیر تجارت و کاروبار میں برکت نہیں۔ دو دن کی زندگی ہے، خوب انجوائے کرو۔ نہیں، دو دن کی زندگی ہے، اللہ کو راضی کر لو۔ اللہ، اللہ، اللہ۔